انگریزوں نے نہایت مکاری اور عیاری سے ہندوستان پر سیاسی تسلط قائم کیا۔ انگریزوں اور ہندوستان پر حملہ آور ہونے والی پہلی اقوام میں ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ گزشتہ حملہ آور اقوام نے ہندوستان کو اپنا وطن بنا لیا، وہ یہیں رہے اور یہیں دفن ہوئے اور ہندوستان کو پوری طرح اون کیا۔ لیکن انگریزوں نے ہندوستان کو کبھی اپنا وطن نہیں سمجھا، بلکہ یہاں کی دولت کو یورپ منتقل کیا اور ہندوستان کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا کر اس کا معاشی استحصال کیا۔ پھر انگریز ایسی تہذیب کے علم بردار تھے جو معاشرے میں فساد، الحاد اور اخلاقی انتشار کا سرچشمہ تھی۔ وہ عملاً ان تمام اقدار کے منکر اور ان اخلاقی و دینی معیاروں سے منحرف تھے جن پر اسلام کے اخلاقی اور اجتماعی نظام کی بنیاد ہے۔ الغرض، انگریزوں کی تاریخ مسلمانوں پر مظالم اور سیاسی جرائم سے داغ داغ ہے۔ مرزا صاحب نے تاج برطانیہ سے وفاداری کو اپنی جماعت کی بنیاد قرار دیا۔ اصل میں مرزا صاحب تاج برطانیہ کی طاقت اور وسعت سے بہت مرعوب تھے اور خیال کرتے تھے کہ ہندوستان میں انگریزی حکومت کو کبھی زوال نہیں آئے گا۔ ان کے نزدیک تاج برطانیہ سے وفاداری کا اظہار اور اس کی قسمت سے اپنی قسمت کو وابستہ کر دینا ایک بڑی سیاسی دوربینی اور اعلیٰ درجے کے تدبر کی بات تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ جو شخص دینی فراست اور سیاسی بصیرت دونوں سے محروم ہو، وہ انہی خطوط پر صورتحال کا تجزیہ کر سکتا ہے۔ مرزا جو تھے ان کے آپ بیانات دیکھیے، ایک اچھا انسان اس قسم کے بیانات نہیں دیتا جو وہ دیتے رہے۔ اس دوسروں کو گالیاں دینا، پھر یہ بات کہنا، انگریزوں کو کہنا تحریر ہے کہ میں تمہارا خود کاشتہ پودا ہوں، خود ہی انگریزوں کو یہ بات کہتے رہے۔ انگریزوں کو جیسے میں نے کہا یہاں ٹوڈی چاہیے تھے، یہ یونس پارٹی یا دوسرے لوگ، یہ ٹوڈی 1857 کی جنگ کے بعد، تو یہاں جب ہندو اور مسلمانوں میں کشمکش ہوئی، مسلمان یہاں کمزور تھے، ہندو بااثر تھے، اور چونکہ جنگ اختیار یہ اقتدار مسلمانوں سے چھینا گیا تھا، تو انگریزوں نے مسلمانوں کے ساتھ زیادہ سختی کی، تو مسلمانوں کو ملازمتیں دینے، مراد دینے کے لیے اس نے ایک فتنہ شروع۔ بہرحال انگریزی حکومت کی وفاداری جماعت احمدیہ کے ذہن اور لاشعور کا ایک جز بن گئی۔ انگریز حکام خود بھی قادیان آتے رہے، چنانچہ فائنینشل کمشنر سر جیمز ولسن نے 1908 میں قادیان کا دورہ کیا۔ یہ بات بھی اہم ہے کہ مرزا صاحب کی حفاظت کے لیے ہندوستانی پولیس پر اعتماد نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ مرزا صاحب نے جب بھی جلسہ کرنا ہوتا تھا انگریز پولیس اور جوان ان کی حفاظت کرتے۔ مرزا صاحب اور انگریزوں کا تعلق دراصل ایک سمبیوٹک ریلیشن شپ تھا، یعنی دونوں ایک دوسرے کی ضرورت تھے۔ لیکن میں آپ سے عرض کروں، ان کی جو تحریریں ہیں اور جس طرح کے انہوں نے الفاظ استعمال کیے ہیں، جس طرح کی خوش آمدانہ لہجہ اختیار کیا ہے برطانیہ کے لیے، ملکہ کے لیے، واسرائے کے لیے، وہ کسی نبی کے شایان شان نہیں ہے۔ وہ دنیا کی تاریخ کے پہلے نبی ہیں، بے شمار انبیاء گزرے ہیں اور بڑی طاغوتی طاقتوں سے نپٹے ہیں اور بڑے ان کے مقابلے میں کھڑے ہوئے ہیں، ان کو انہوں نے دعوت دی ہے اسلام کی۔ لیکن یہ لہجہ، یہ خوش آمد، یہ طور، یہ طریقہ صرف ان کے لیے خاص ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا اپنی سنت تبدیل کر لی تھی؟ کیا اب ایک اس طرح کا نبی بنانا مقصود تھا جو خوش آمد کا بھی ایک ماڈل بن سکے؟ حد تو یہ ہے کہ مرزا صاحب نے 20ویں صدی کے آغاز میں جنوبی افریقہ میں سونے کی کانوں پر قبضے کے لیے لڑے جانے والی جنگ ٹراسوال کی بھی تائید کی۔ انگریزوں نے ترکی کے بادشاہوں پر قبضہ کیا، استنبول وغیرہ پر، تو مرزا صاحب نے حکم دیا اپنے متبعین کو جو قادیان میں تھے کہ چراغا کریں،
انہوں نے ایک مسلمان شہر کو جسے ایک کافر طاقت نے فتح کیا تھا اس کی ان کی اس فتح پر اور مسلمانوں کے اس زبان پر اور مسلمانوں کی اس شکست پر شکرانہ ادا کیا اللہ تعالیٰ کا اور چراغ جلائے خوشی میں کہ ہماری حکومت جو ہے مہربان حکومت ہماری جو ہے برٹش گورنمنٹ اسے کامیابی. کوئی آدمی جس میں ذرا سی بھی حمیت قومی ہو یا وطنی ہو یا ملی ہو وہ یہ نہیں کر سکتا کہ اپنی قوم جب شکست کھا جائے اور اس کے شہروں پر کافر قوم کا دوسری مخالف قوم کا قبضہ ہو جائے تو وہ خوشی کے شادیاں نہیں جائے. یہ انسانیت سے بعید ہے, ایک بنیادی انسانی فطرت کے خلاف ہے. پہلی جنگ عظیم میں جب انگریزوں نے عراق کو فتح کر لیا تو جماعت احمدیہ نے قادیان میں چراغاں کیا. مرزا صاحب کے خلیفہ انگریزوں کو یوں دعائیں دیتے ہیں, ہماری تو دعا ہے کہ اس گورنمنٹ کو آسمانی گورنمنٹ ہر میدان میں کامیاب کرے, اور بصرہ اور بغداد تو کیا چیز ہے, بلکہ ہماری تو دعا ہے کہ ساری دنیا میں اس کا راج قائم ہو جائے. کہ ایک بار ایک قادیانی دوست تھے میرے پاس ایک کتاب لے کر آئے, اس میں علامہ اقبال کے بارے میں یہ بتایا گیا تھا کہ انہوں نے ملکہ کے یا بادشاہ کے حق میں کیا لکھا ہے, مرثیہ لکھا ہے, اشعار ان کے بعض ایسے ہیں, اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس پہ تبصرہ کریں. یعنی ہمیں کیوں لوگ مرد الزام ٹھہراتے ہیں, ہم پر کیوں تنقید کرتے ہیں کہ جب مرزا صاحب نے یا ان کے رفقا نے تاج برطانیہ کی یا اس کے نمائندوں کی تعریف کی, تو یہ تو کام علامہ اقبال نے بھی کیا ہے, تو پھر ہمیں کیوں الزام دیا جاتا ہے؟ تو میں نے وہ کتاب رکھ لی اور وہ پھر میں آئے میرے پاس کہ آپ اس پہ تبصرہ کریں. میں نے کہا میں اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتا, میں کرنا نہیں چاہتا. ان کا کیوں نہیں کرنا چاہتا؟ میں نے کہا مجھے اس لیے کہ آپ نے اس میں منصب نبوت کی بڑی توہین کی ہے. علامہ اقبال جو کچھ بھی ہیں وہ ہمارے شاعر ہیں, اور ہمارے ہم انہیں حکیم کہیں, فلسفی کہیں, جو کچھ بھی کہیں, وہ غلطی بھی کر سکتے ہیں, وہ اچھا کام بھی کر سکتے ہیں. تو آپ نے ایک نبی کو سنت لا کے دی ہے ایک شاعر سے, تو میں دنیا کی تاریخ میں ایسا نبی نہیں جانتا جو غیر انبیاء سے شہادت لے کے آئے اور سنت لے کر آئے اور یہ کہے کہ جو انہوں نے کیا ہے وہ ہم کر رہے ہیں, اس لیے ہمیں بنی ذمہ قرار دیتے ہیں یا ہماری تعریف کرے. تو منصب ایسا نبی جو شاعروں سے دلیل لے کر آتا ہے, میں کیسے اس کے بارے میں کچھ لکھ سکتا ہوں؟ اور احمدیوں کے بارے میں میری یہ تاریخ کی رائے ہے, یہ میڈیا کی رائے ہے, یہ عوام کی رائے ہے, یہ دنیا بھر کی رائے ہے کہ وہ باطل کے ساتھ ان کا اتحاد تھا, اور آپ دیکھیے ان کی ساخت اور پرداخت میں اب بھی برطانیہ کا جو ہاتھ ہے, اور برطانیہ جس طرح سے ان کی سرپرستی کرتا ہے, اور اس بارے میں لٹریچر اتنا عوام ہے کہ اگر وہ پڑھنا چاہے تو ضرور پڑھے. دوسری طرف انگریزوں کو مرزا غلام احمد کے پیروکاروں کی شکل میں اعلی قسم کے جاسوس مل گئے. مثلاً پہلی جنگ عظیم کے فوراً بعد مکہ میں احمدیہ مشن قائم کیا گیا. میر محمد سعید حیدر آبادی اس کا انچارج تھا, اور یہ لارنس آف عربیہ کی ہدایت پر کام کرتا تھا. جماعت احمدیہ نے 4 جنوری 1921 کو لارڈ ریڈنگ وائس رائے ہند کو ایک سپاس نامہ پیش کیا. ایک اقتباس دیکھیے. جب کابل کے ساتھ سن 1919 میں انگریزوں اور امان اللہ خان کے درمیان لڑائی ہوئی, تب بھی ہماری جماعت نے علاوہ اور کئی قسم کی خدمات کے ایک ڈبل کمپنی پیش کی. خود ہمارے سلسلے کے بانی کے چھوٹے صاحبزادے نے اپنی خدمات پیش کی, اور 6 ماہ تک ٹرانسپورٹ کور میں آنریری طور پر کام کرتے رہے, اور میری تحریک پر سینکڑوں آدمی بھرتی ہو کر چلے گئے. کس لیے؟ جہاد کے لیے. جہاد تو حرام تھا.